السلام علیکم دوستو، میرا نام محمد خورشید ہے، آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پاکستان چینل۔ تو آج ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ سیمسنگ کا جو موبائل ہے کور پرائم، اس کو آپ ہارڈ ریسیٹ کیسے کریں گے۔ تو سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا تاکہ ہماری ویڈیو جو بھی آپ کو ملتی رہے۔ تو اس موبائل کا آپ نے اس طرح کرنا ہے کہ سب سے پہلے آپ نے یہ والیوم اپ کا بٹن دبانا ہے اور پاور آن کا اور یہ بٹن، ان تینوں کو ایک ساتھ پریس کر کے رکھنا ہے۔ 5-10 سیکنڈ تک آپ نے اس کو پریس کر کے رکھنا ہے۔ تو ابھی اس کی یہ لائٹ چلے گی۔ کچھ موبائل جو ہیں وہ لیٹ اس طرح کرتے ہیں، تو آپ نے ان کو چھوڑنا نہیں ہے، اس کو پریس کر کے رکھنا ہے۔ اس میں آپ کو یہ ملے گا، آپ نے یہ اوپر والا بٹن دبانا ہے اور اس کو یہ آپ 1-2-3-4 نمبر پہ لے کے آنا ہے۔ تو اس پہ آپ نے یہ پاور آن کا بٹن دبانا ہے، پھر یہاں سے آپ یہ نیچے کی طرف لے آئیں گے۔ یہ لکھا ہوا ہے جی ڈیلیٹ آل یوزر ڈیٹا، تو اس کو آپ کلک کرنا ہے۔ تو ابھی آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ سارا کچھ ڈیلیٹ ہو گیا، آپ کا جو بھی پیٹرنگ وغیرہ آپ کا لگا ہوگا وہ بھی ڈیلیٹ ہو جائے گا، ہر چیز آپ کی ڈیلیٹ ہو جائے گی، میموری کارڈ میں بھی جو چیز ہوگی وہ بھی ڈیلیٹ ہو جائے گی۔ آپ نے میموری کارڈ نکال لینا ہے، جو کہ میں نے میموری کارڈ نکال لیا ہے۔ تو آپ نے اس کو یہ رپورٹ پہ یس کر دینا ہے اور یہ ابھی یہ آن ہو جائے گا۔ تو اس کے ساتھ ہی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، تو تاکہ ہم جو بھی ویڈیو بنائیں گے سب سے پہلے آپ کو ہی ملے۔ تو ابھی یہ آن ہو جائے گا، اس کے بعد ہی آگے ہم اس کا سیٹ اپ کریں گے۔ تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔